قصر کتنے میل پر جائز ہے؟ دلیل کے ساتھ جواب دیجئے. دیکھو قصر کی جہاں تک بات ہے, آدمی اپنے ایریے سے نکل جائے, اپنے مقام سے جہاں وہ رہتا ہے اس ایریے سے نکل جائے تو قصر شروع کر دیں. جتنے دن سفر میں ہے قصر کرتا رہے, اس کی کوئی مدت نہیں ہے. صحیح ہے یہ. بعض لوگوں نے کہا کہ 12 کلومیٹر ایسا جائے یا اس طریقے سے, یا اسی طریقے سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ بھائی 19 دن پر ہے, یا اسی طریقے سے بعض لوگوں نے کہا کہ اتنی دور پر ہے, بعض لوگوں نے دوری کا بھی اندازہ لگایا ہے. لیکن صحیح یہ ہے کہ اگر آدمی اپنے ایریے سے باہر نکل گیا گاؤں سے اور سفر کے ارادے سے نکلا ہے, تو عام حدیث جو ملتی ہے وہ ثلاثۃ فراسخ کی ملتی ہے, مسلم کی روایت, 3 فرسخ. اور 3 فرسخ بعض لوگوں نے کہا کہ 24 کلومیٹر, یا بعض لوگوں نے تقریباً 16 یا 17 کلومیٹر تک بتایا ہے. لہذا آدمی 16-17 کلومیٹر یا 24 کلومیٹر تک سفر کر سکتا ہے قصر کریں. 3 فرسخ, 3 فرسخ کا اندازہ لگا ہے, مسلم شریف کی روایت. ان دا کیوٹ ٹی وی پروگرام Anchor said that there is no evidence of putting hands on the chest in namaz. It is not right. It is not correct. Wrong. Sahi nahi hai. Usne ye kaha hai ki TV program mein ke seene par haath baandhne ki koi namaz mein koi saboot nahi hai. Galat bola ho. Usko maloom hi nahi hai. Kai riwayat is taluq se hai. دیکھیے جماعت میں جانا چاہیے 40 دن کا چلا, یہ دیکھیے. اولاً جماعت کا جو مطلب ہے, جماعت لے کر کے آپ جا سکتے ہیں, اس کی ممانعت نہیں ہے. دعوت و تبلیغ آپ کر سکتے ہیں, لیکن اس کی شرائط ہے. شرائط یہ ہے کہ آپ تبلیغ کس چیز کی کر رہے ہیں. تبلیغ آپ کریے قرآن اور حدیث کی. اگر اس طریقے سے کچھ دنوں کے لیے آپ کچھ لوگوں کو لے جا رہے ہیں کہیں قرآن و حدیث پر خود عمل کرنے کی غرض سے, ان کو عمل کروانے کی غرض سے, یا لوگوں کو کچھ بتانے کی وجہ سے, شرط یہ ہے کہ گھر پر اس کا کوئی اثر نہ پڑے, آپ کے دھندے کے اوپر کوئی اثر نہ پڑے, آپ کے بال بچوں کے اوپر کوئی اثر نہ پڑے, تو آپ کچھ دنوں کے لیے لوگوں کو لے جا سکتے. شرط یہ ہے کہ آپ قرآن اور حدیث لوگوں کو بتائیں, جو قرآن میں ہے جو حدیث میں ہے. اور 40 دن کا جو زمانہ متعین کر کے, 40 دن کی مدت متعین کر کے جانا, یہ 40 دن کی جو عدد ہے اس کا کوئی ثبوت نہیں. 40 دن کا جو معاملہ ہے, اس عدد کو نہ رکھا جائے, اس عدد کا کوئی ثبوت نہیں ہے. جہاں تک جماعت لے جانے کا مطلب, جماعت لے جا سکتے ہیں, لیکن قرآن و حدیث کی تبلیغ ہو اور 40 دن کا کوئی تعین نہ کیا جائے. جس کے پاس جتنی وسعت ہو اس انداز سے تبلیغ کرے. طریقہ کیا ہے تبلیغ کا, پوچھا انہوں نے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہے کہ آپ نے پہلے اپنے آپ کو دیکھا, جیسا کہ قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم, اپنے آپ کو دیکھو. اس کے بعد واہلیکم, اپنے گھر والوں کو دیکھو. دو, اس کے بعد وانذر عشیرتک الاقربین, اپنے قریب لوگوں کو دیکھو, رشتہ داروں کو دیکھو. اس کے بعد پھر شہر والوں کو دیکھو, لتنذر ام القرى ومن حولها, پھر گاؤں کو دیکھو, پھر گاؤں کے اطراف کو دیکھو. وما ارسلناک الا کافتلا, پھر اب شہر کے باہر نکلو. یہاں عالم یہ ہے کہ گھر سدھرا نہیں اور ادھر ادھر گھوم رہے ہیں. تو تبلیغ کا جو طریقہ قرآن حکیم نے بتایا وہ یہ ہے, اور کس چیز کی تبلیغ کی جائے وہ بھی بتا دیا گیا. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, جو آپ کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اترا ہے اس کی تبلیغ کیجیے. اور طریقہ کیا ہے, پہلے اپنا, پھر اپنے اہل و عیال, پھر اس کے بعد قریبی لوگ, دوست لوگ اور آپ کے رشتہ دار, پھر اس کے بعد گاؤں, پھر گاؤں کے اطراف, اور پھر اس کے بعد پوری دنیا. یہ ترتیب ہے. یہ کیا ہے, کیا لکھا ہے, وسلم کا سایہ نہیں تھا, یہ سوال ہے. جواب اس کا یہ ہے کہ ایک دفعہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ حضرت زینب اور حضرت صفیہ, یہ ایک سفر میں تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو حضرت صفیہ کا جو اونٹ تھا وہ بیٹھ گیا, چل نہیں رہا تھا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب سے کہا کہ اپنا ایک اونٹ تمہارے پاس ہے فاضل, وہ دے دو.
उन्होंने कहा मैं उस यहूदी औरत को ऊंट थोड़ी दूंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नाराज हो गए और तकरीबन 3 महीना तक उनके घर नहीं आए। हजरत ज़ैनब फरमाती है कि 3 महीने तक आप नहीं आए, मैंने जो है वो खटिया जो थी, शरीर माने खटिया, वो खटिया जिस पर आप आकर के बैठते थे मैंने खड़ी कर दी। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं आएंगे। एक दिन मैं दोपहर के वक्त पर्दे के पीछे से खड़ी देख रही थी कि अचानक एक साया नजर आया, साया। मैंने देखा कि ये साया किसका है, नजर उठाया तो जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते हुए नजर आए। हजरत ज़ैनब फरमा रही कि पहले मेरी निगाह साये के ऊपर पड़ी, उसके बाद जब मैंने निगाह उठाया तो देखा कि जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया था। ये मुसनद अहमद की रिवायत है, इससे ये पता चलता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया था। जो लोग मानते हैं साया नहीं था वो गलत मौकिफ पर है, उनके पास कोई हदीस नहीं है। क्या वीडियो इस्लाम में जायज है? देखो, बाज लोग टीवी के बारे में पूछते हैं, वीडियो के बारे में पूछते हैं। देखो, ईजादात फी नफ्से ही न खराब है ना अच्छी है, ईजादात फी नफ्से ही अपनी जात के एतबार से अच्छी और खराब नहीं है, बल्कि उनका इस्तेमाल उन्हें अच्छा और खराब बनाता है। एक चाकू आपके किचन में रखा हुआ है, आप उससे सब्जी काटिए तो बहुत अच्छा, किसी का पेट फाड़ दीजिए तो बहुत बुरा है। क्या नमाज में सजदे की हालत में उर्दू में दुआ कर सकते हैं? फर्ज नमाज में जो दुआएं आपको बताई गई हैं वही आपको पढ़ना है, लेकिन नफल नमाज में बाज लोगों ने उर्दू में भी दुआ करने की इजाजत दी है, इसलिए कि हदीस में आता है जब तुम सजदे में जाते हो तो अल्लाह के बहुत करीब हो जाते हो, फाक्सरु फी दुआ, तो बहुत ज्यादा दुआ करो। तो बाज लोगों ने नफल में किसी भी जबान में दुआ करने की इजाजत दी है, कर सकते हैं, लेकिन फर्ज नमाज में जो तरीका बताया गया है अरबी में पढ़ने का वही जो है जरूरी है। ये क्या है, कैन अ पर्सन मैरी इन द मंथ ऑफ मुहर्रम? श्योर ही कैन मैरी, इट इज लॉफुल इन मुहर्रम, नॉट अनलॉफुल इन दिस मंथ। Everyone can get married in this month. It is lawful. हमारे कर्नूल के एक कौन है, एक कर्नूल के चोर क्या लिखा है, नमाज में कितनी मर्तबा की जाए? एक रकात के अंदर, जबकि लोगों का कहना है कि सिर्फ तकबीर तहरीमा के वक्त है। देखिए, बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की रिवायत यह है, तकबीर तहरीमा के वक्त एक, रुकू में जाते वक्त एक, रुकू से उठते वक्त एक, कितना हो गया 3, और जब तहियात में से उठा जाए तीसरी रकात के लिए तो कितनी मरतबा हो, 4 मरतबा होगा ना। ये रिवायत ही सही नहीं है कि लोग मुंह में बुत लेकर के आते थे और बगल में बुत लेकर के, चलो भाई बुत लेकर के आते थे तो वो तो तकबीर तहरीमा पहले तो रफूले दिन सबके यहाँ है ना, वो तो पहले ही दफा उठाने के बाद गिर जाना चाहिए। एक दफा तो उठा सकता है ना आदमी, वो तो हर एक के नजदीक है, देवबंदिया के भी नजदीक है, बरेलविया के भी नजदीक है, सबके नजदीक है कि पहली मर्तबा हाथ उठा करके हाथ बांधा जाए, तकबीर तहरीमा को हाथ उठाना चाहिए। तो अगर वो बुत लाते ही थे तो कम से कम पहली मर्तबा उठाने से गिर जाना चाहिए। और यूं ये रिवायतें सही नहीं है, लोगों की बनावटी बातें हैं, ये रिवायत सही नहीं है कि लोग जो है अपने मुंह में या बगल के अंदर जो पत्थर छुपा करके लाया करते थे। खल्फ अल इमाम को बिल्तफसील दलीलों की रोशनी में वाज़ेह फरमाया, इसलिए दलील क्या है, वो हजरत उबादा इब्ने सामित की मशहूर रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह की नमाज पढ़ाई, पीछे सहाबे किराम भी पढ़ रहे थे, आपने जब सलाम फेरा तो कहा कि तुम लोग भी पढ़ रहे थे, इसलिए कि मेरी आवाज से तुम्हारी आवाजें टकरा रही थी, मुझे कंफ्यूजन हो रहा था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस सवाल पर तमाम सहाबे किराम ने कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, हम आपके पीछे पढ़ रहे थे। तो आपने फरमाया फला तफअलू इल्ला बिउम्मिल कुरान फइन्नहु ला सलाता लिमन लम यक्रा, सिर्फ सूरह फातिहा पढ़ के खामोश हो जाया करो। तो अब इमाम अगर कोई किरात कर रहा है तो आप सूरह फातिहा पढ़ करके चुप हो जाए, बस ये काम आपका होना चाहिए और यही सही है, और तमाम रिवायतें इसी की वजाहत में आई हैं। मसलके अहले हदीस में किसी हदीस को ज़ईफ करार दिया जाता है, ये किस उसूल और कवानीन के बिना पर? देखो, हदीस को परखने के लिए मुहद्दिसीन ने जो उसूल और मेयार बनाए हैं ना,
وہ قرآن سے محفوظ ہیں سب. اس سلسلے میں مشہور حنفی عالم مولانا قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے حدیث کا قرآنی معیار, حدیث کا قرآنی معیار. انہوں نے بتایا ہے کہ محدثین نے جتنے اصول حدیث کو پرکھنے کے لیے بنائے ہیں سارے کے سارے قرآن سے مستفاد ہیں, اور ان اصولوں کو ہر مسلک کے لوگ مانتے ہیں. ان اصولوں کو دیوبندی بھی مانتے ہیں, ان اصولوں کو بریلویہ بھی مانتے ہیں, ان اصولوں کو اہل حدیث بھی مانتے ہیں. تمام لوگ ان اصولوں کو تسلیم کرتے ہیں, کوئی ان اصولوں کو جو ہے ان اصولوں کا انکار نہیں کرتا ہے. اور یہ تمام کے تمام اصول قرآن سے نکالے گئے ہیں, حدیثوں سے نکالے گئے ہیں, اور انہی کے اوپر قرآن جو ہے حدیثوں کو پرکھا جاتا ہے. یہ بناوٹی باتیں نہیں ہیں, قرآن اور حدیث سے مستفاد ہیں. کیا ہے لائف انشورنس؟ کرنا ہے یا نہیں؟ انگریزی میں لکھا ہے انہوں نے, اردو میں لکھ دیا ہے. دیکھو لائف انشورنس ناجائز ہے, لائف انشورنس جیون بیمہ. بقیہ جیسے ٹرک انشورنس ہے, دکان ہے, شاپ انشورنس ہے, وہ سب جائز ہے. جی شاپ کا انشورنس کرا سکتے ہیں, ٹرک کا انشورنس کرا سکتے ہیں. اس سلسلے میں کئی عرب عالموں کی کتابیں اردو میں آ گئی ہیں, عربی سے جو ہے اردو میں ٹرانسلیٹ ہو کر کے, یاد آپ ان کا مطالعہ کر لیں. لیکن جیون بیمہ کے تعلق سے سبھی لوگ متفق ہیں کہ حرام ہے, جیون بیمہ حرام ہے. لائف انشورنس رہا, ٹرک انشورنس ہے, دکان انشورنس ہے, مکان انشورنس ہے. اس سلسلے میں جواز کا جو ہے حکم لگایا گیا ہے. باپ اپنے بچوں کو مرنے سے پہلے جو وراثت کا مال تقسیم کرتا ہے اس کا کیا حکم ہے؟ اس کا کیا حکم ہے؟ لڑکوں کو دو حصہ, لڑکی کو ایک حصہ, یہی حکم ہے. نہیں نہیں مرنے سے پہلے ترکہ کا مطلب ہے چھوڑ دینا, چھوڑا ہوا. تقسیم بعد میں ہوتا ہے, باپ کیسے تقسیم کر سکتا ہے؟ لیکن اگر اپنی زندگی میں صرف اشارہ کر دے, ایک دم الگ مت کر دے, دے نہ دے مکمل, اس لیے کہ صرف اشارہ کر سکتا ہے, اتنا ایسا اتنا ایسا اتنا ایسا اتنا ایسا, تم لوگ جو ہے جھگڑا مت کرنا, ایسا ایسا کر لینا. لیکن مکمل قبضہ جو ہوگا وہ مرنے کے بعد ہوگا, قبضہ جو ہے مرنے سے پہلے نہیں ہوتا ان لوگوں کا. رمضان المبارک میں کیا ہے؟ 20 رکعت سنت تراویح پڑھنا ہے, یا 20 رکعت کتنا ہے؟ 8 رکعت. کتنے سوالات اس سلسلے میں آپ کریں گے تو مشہور مسئلہ ہے. احناف بھی اس کو مانتے ہیں کہ 8 رکعت ہی سنت ہے, اور زیادہ پڑھ لینا اس سے زیادہ ثواب ملتا ہے بولتے ہیں ایسا. لیکن اتنا سبھی کہتے ہیں کہ سنت 8 ہی رکعت ہے, لہذا 8 رکعت جب سنت ہے اور 3 وتر کل ملا کر کے 11 رکعت ہے, تو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہے اسی کو کیجئے, کیوں آپ زیادہ بڑھا کر کے پریشانی مول لے رہے ہیں؟ اسلام میں تصویر کا اتارنا, دیکھیے ایک جو ہے تصویر ہوتی ہے جو عکس ہے, عکس ایک ہے بینی, جیسا کچھ ہو رہا ہے بینی, اسی طریقے جیسے سے ویڈیو اتارنا. میں نے ابھی بتایا کہ چونکہ اس سے مقصود یہ ہے کہ جو لوگ یہاں حاضر نہیں ہیں ان تک یہ بات پہنچا دی جائے. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میدان عرفات میں فرمایا تھا کہ یہ جو تقریر میں نے کی ہے, اب جو لوگ یہاں موجود نہیں ہیں, موجود لوگوں کو چاہیے کہ جو لوگ نہیں آئے ان تک پہنچا دیں. اب یہ ایجاد سامنے ہے, اس کا بہتر استعمال یہ ہو سکتا ہے کہ بھائی اس بات کو اسی طریقے سے جیسا کہ یہاں وہ بات ہوئی ہے دوسروں تک پہنچایا جا سکتا ہے. اسی طریقے سے تصویر کا جہاں تک عکس کا معاملہ ہے, بلا ضرورت تصویر نہیں کھینچوانی چاہیے. جیسے پاسپورٹ کے لیے ہے, یا اسی طریقے سے اگر کوئی ضرورت آن پڑی تو ضرورت کے وقت تصویر کھینچوا سکتا ہے, بغیر ضرورت تصویر نہیں کھینچوانا چاہیے. یہ کیا ہے, پینٹ اور شرٹ پہننا جائز ہے یا نہیں؟ دیکھو اسلام میں
کسی لباس کے تعلق سے حلت یا حرمت کا معاملہ نہیں کیا گیا ہے. بس چند باتیں بتا دی گئی, ٹخنے کے نیچے نہ ہو ایک بات, اور دوسرے زعفرانی رنگ کا نہ ہو, اور اس طریقے کا لباس نہ ہو کہ اس سے بدن کے اعضا جو ہے ظاہر ہوں, یا ایسا لباس کہ نماز پڑھنے میں تکلیف ہو. بقیہ کسی کٹ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات نہیں کہی ہے. چند وضاحتیں ہیں, ٹخنے سے نیچے نہ ہو, ریشمی لباس نہ ہو, اسی طریقے سے زعفرانی رنگ کا نہ ہو بھگوا رنگ کا, اسی طریقے سے ایسا ہو کہ بھائی نماز پڑھنے میں تکلیف نہ ہوتی ہو, اور اسی طریقے سے بدن کے اعضا نشیب و فراز نہ دکھتے ہوں. بقیہ اور کسی کٹ کے تعلق سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ممانعت نہیں فرمائی. قبرستان سے بوسیدہ ہڈیوں کو نکال کر مسجد تعمیر کرنا کیسا اور اس میں نماز پڑھنا جائز ہے؟ دیکھو, ایک ہے قبرستان غیر مسلموں کا, مشرکین کا, ہاں وہاں سے پوری قبریں اکھاڑ کر کے پوری ہڈیاں وڈیاں نکال کر کے میدان کو صاف کر کے لے جایا جا سکتا ہے اور وہاں مسجد بنائی جا سکتی ہے. مسجد نبوی اسی پر بنی ہے, معلوم ہے آپ کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی جہاں بیٹھی تھی نا, وہاں پورے ایریے کے اندر مشرکین کی قبریں وغیرہ تھیں. جب مسجد بنانا ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ مشرکین کی یہ قبریں اکھاڑ دی جائیں, اور باقاعدہ اچھی طرح کھود کھاد کر کے مٹی نکال کر کے اسے دوسری جگہ پھینک دیا گیا, لے جا کر کے دفن کر دیا گیا. تو اگر وہاں مشرکین کی قبریں ہوں تو وہاں صاف صفائی کر کے کھود کھاد کر کے اس زمین کو جو ہے لیول کر کے وہاں مسجد بنائی جا سکتی ہے. لیکن اگر مسلمین کی قبریں ہیں تو کسی طریقے سے ان کا اکھاڑنا جائز نہیں. اس سلسلے میں علامہ البانی کی کتاب جو ہے احکام الجنائز کا مطالعہ کریں, تفصیل آپ کو مل جائے گی. خلاصہ یہی ہے کہ مسلمانوں کی قبروں کو اکھاڑ کر کے کسی دوسری جگہ منتقل نہیں کیا جا سکتا.